أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكلم الله موسى تكليما موسى سامعين پچھلے درس میں ہم فرشتوں پر ایمان اور اس سے متعلق جو امور تھے اس کا اختتام کیا آج انشاءاللہ ایمان کا تیسرا رکن آسمانی کتابوں پر ایمان لانا آمنت باللہ وملائکته وکتبه اللہ پر ایمان اس کا اختتام ہو گیا اسی طرح سے فرشتوں پر ایمان اس کی بھی تکمیل ہو گئی اور آج انشاءاللہ آسمانی کتابوں پر ایمان اس سے متعلق انشاءاللہ جاننے کی کوشش کریں گے چونکہ تمام آسمانی کتابیں وحی کے ذریعے سے نازل ہوتی ہیں تو اس لیے وحی سے متعلق ہم آج جاننے کی کوشش کریں گے کہ وحی کس کو کہتے ہیں وحی کا معنی کیا ہے وحی کی ضرورت کیا ہے انسان جانتا ہے خصوصاً مسلمان جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے آزمائشوں کے لیے پیدا کیا ہے یہ ہر انسان جانتا ہے اب انسان جب اس دنیا میں آئے تو اس کے دو کام ہیں پہلا کام اس کائنات کی مخلوقات سے فائدہ اٹھانا دوسرا کام فائدہ اٹھاتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی کرنا تو یہ انسان اس دنیا میں آنے کے بعد یہ دو کام اس پر ضروری ہو جاتے ہیں کہ مخلوقات جو اللہ تعالیٰ اس کائنات میں مخلوقات پیدا کیے ہیں ان سے فائدہ کیسے اٹھائیں اور پھر فائدہ اٹھاتے ہوئے ان مخلوقات کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی کیسے کریں یہ دو چیزیں ہر انسان پر عائد ہو جاتی ہیں اب یہ دونوں چیزیں انسان کے مخلوقات سے فائدہ کیسا اٹھائیں اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کیا ہیں یہ دونوں چیزیں کیسے معلوم ہوگی علم کے ذریعے سے اور انسان علم کیسے حاصل کر سکتا ہے ایک تو حواس خمسہ کے ذریعے سے انسان علم حاصل کر سکتا ہے حواس خمسہ انسان کی زبان کان آنکھ ناک اور چمڑی یہ اس کا علم ان چیزوں کے ذریعے سے علم ایک حد تک ہے اس کے بعد دائرہ آتا ہے عقل کا اور عقل کا دائرہ بھی انسان اپنی عقل کے ذریعے سے بھی علم حاصل کرتا ہے مگر اس کا دائرہ بھی کیا ہے محدود ہے انسان کس لیے اس دنیا میں آیا اللہ تعالیٰ نے انسان کو کیوں پیدا کیا یہ چیز انسان بغیر وحی کے ذریعے معلوم نہیں کر سکتا وحی کا محتاج ہو جاتا ہے انسان اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے جس مقصد کے لیے وہ پیدا کیا گیا اس مقصد کے حصول کے لیے انسان کس کا ضرورت ہو جاتا ہے وحی اور جو علم حاصل کرتا ہے وہ وحی کے ذریعے سے ہی علم کیونکہ وحی اللہ تعالیٰ نے اتاری ہے تو ظاہر سی بات ہے جو اللہ پیدا کیا انسان کو وہی اس انسان کو دنیا میں بھیجنے کا مقصد بھی اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے ہی نازل فرماتا ہے وحی کس کو کہتے ہیں دو طرح سے ہم اس کی تعریف کریں گے ایک لغوی تعریف یعنی ڈکشنری میں وحی کی میننگ کیا ہے اور دوسری شرعی تعریف یعنی اسلام میں ہمارے اسلام میں شریعت میں وحی کا معنی کیا ہے وحی کا مطلب کیا ہے
لغت اور شرعی معنی دونوں میں اکثر وہ بیشتر ٹکراؤ ہوتا ہے. اب لغوی معنی کو ہم شرعی معنی پر استدلال نہیں کر سکتے. لغوی معنی ایک محدود ہے اور شرعی معنی ایک الگ ہے. تو لغوی معنی وہی کا ہم جانیں گے. لغوی اعتبار سے اگر وہی کا معنی دیکھیں گے لغت میں, خفیہ طور پر جلدی سے کسی چیز کی اطلاع دینا, اس کو وہی کہتے ہیں. خفیہ طور پر جلدی سے کسی چیز کی اطلاع دینا وہی کہتے ہیں. اور لغت میں ڈکشنری میں وہی اشارہ کو بھی کہتے ہیں, اور اسی طرح سے وہی کتابت لکھنے کو بھی وہی کہتے ہیں, اور اسی طرح سے رسالت کو بھی اور الہام کو بھی وہی کہتے ہیں. اگر ہم لغوی اعتبار سے دیکھیں تو وہی کے کئی معنی کئی امور ہمارے سامنے آتے ہیں. پہلا معاملہ, پہلا معنی, انسان کی طرف فطری الہام کرنا, اس کو بھی وہی کہتے ہیں. جیسا کہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے الہام کیا تھا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ کی طرف. جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے, فرعون ایک قانون اعلان کر دیا تھا کہ جو بھی بنو اسرائیل سے لڑکے آئیں گے انہیں قتل کر دیا جائے اور لڑکیوں کو چھوڑ دیا جائے. تو الہام موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ کی طرف ہوئی. کیا ہوئی؟ وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ. تو اللہ تعالیٰ کلمہ وحی کا لفظ ذکر ہوا یہاں پر. تو لغوی اعتبار سے یہاں پر وحی کا معنی کیا ہوا؟ الہام کرنا. اور ہم نے موسیٰ کی والدہ کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ اسے دودھ پلاتی رہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. تو پہلا معنی یہ ہوا. دوسرا معنی, حیوانات یعنی جانوروں کی طرف قدرتی طور پر الہام کرنا, اس کو بھی وہی کہتے ہیں. جیسا کہ اللہ تعالیٰ شہد کی مکھی کی طرف وہی کیا, الہام کیا. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا. ہم نے یعنی آپ کے رب نے شہد کی مکھی کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ وہ پہاڑوں میں اور درختوں میں اپنا گھر بنائے. تو یہاں پر جانوروں یعنی حیوانات کے طرف بھی الہام کرنے کے لیے لغت میں وحی کا استعمال ہوتا ہے. اسی طرح تیزی سے کسی چیز کا اشارہ ہونا, اس کے لیے بھی کلمہ وحی کا استعمال ہوتا ہے. جیسا کہ زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق قرآن کریم کہتا ہے فخرج علی قومہ من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. زکریا علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کی طرف باہر آئے محراب سے, فأوحى إليهم, تو ہم نے ان کی طرف وحی کی کہ وہ صبح اور شام اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے رہے. کس کی طرف وحی کی؟ لوگوں کی طرف. اللہ تعالیٰ نے الہام کیا, جلدی سے یہ بات مطلع کر دی. تو اس کے لیے بھی کلمہ وحی کا استعمال ہوتا ہے. اسی طرح شیطان کا اپنے دوستوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالنا, اس کے لیے بھی لغت میں ڈکشنری میں وحی کا استعمال ہوتا ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ. اور یقیناً شیاطین اپنے دوستوں کے دل میں ڈالتے ہیں کہ تم سے جھگڑا کریں, تم سے جدال کریں. یہ بات شیاطین اپنے دوستوں کے دلوں میں بات ڈالتے ہیں. اسی طرح وحی کا استعمال اللہ تعالیٰ فرشتوں کو جو حکم دیتا ہے تاکہ وہ اس حکم کو بجا لائیں, اس کے لیے بھی وحی کا استعمال ہوتا ہے. جیسا کہ اللہ نے فرمایا اذ یوحی ربک الی الملائکتی انی معکم فثبتوا الذین آمنوا. جب اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتوں کو حکم دیا تھا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں, بس تم ایمان والوں کی ہمت بڑھاتے رہو. تو یہاں پر تقریباً ڈکشنری کے لحاظ سے پانچ معنی ہمیں وحی کے نکلتے ہیں. اب وحی کا شرعی معنی کیا ہے؟ شرعاً یعنی شریعت میں وحی کس کو کہتے ہیں؟ شرعاً وحی سے مراد اللہ تبارک و تعالی کا اپنے انبیاء کو شریعت یا کتاب کی کسی بات کو اطلاع کرنا,
शरीयत या फिर किताब की किसी बात को इत्तला देना जो इन तक पहुंचाना चाहता है, चाहे वो बिलवास्ता हो या बगैर वास्ता। अल्लाह ताला का अंबिया के लिए वही खास है, अंबिया के लिए वही खास है, अलबत्ता नेक और बुजुर्ग लोगों के लिए इल्हाम होता है, वही नहीं होती। वही का मामला अंबिया के साथ खास है। वही की किस्में कुरान में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाया, मा कान लिबशर अन युकल्लिमहुल्लाहु इल्ला वहयन औ मिन वराए हिजाब औ युरसिल रसूला। वही की तीन किस्में हैं जिसका नाम वही या कल्बी और वही मलकी या वही यूरसिला रसूला, इसको वही मलकी कहते हैं, यानी फरिश्ते का आकर इत्तला देना। वही या कल्बी यानी दिल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अंबिया के दिल में बात डालना। अल्लाह ने फरमाया وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُكَلِّمَهُ اللَّهُ, किसी बशर के लिए जायज नहीं है, मुनासिब नहीं है, नामुमकिन सी बात है, أَن يُكَلِّمَهُ اللَّهُ, कि वो अल्लाह उससे बात करे, إِلَّا सिवाय وَحْيًا, वही के जरिए से, أَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ, या पर्दे के पीछे से, أَوْ يُرْسِلَ رَسُولًا, या फिर फरिश्ते को भेज करके, रसूल को भेज करके जरिए, इन तीन चीजों के जरिए, इन तीन जराए से ही अल्लाह ताला अंबिया को वही करता है। तो पहले जरिए को कहते हैं वही कल्बी, इल्ला वहयन, वही कल्बी यानी बात अंबिया के अल्लाह ताला दिल में उतार देते हैं। जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी मिसाल देते हुए हदीस में फरमाते हैं, इन रूहल कुदुसी نفث في روعي لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله واجملوا في الطلب। بلا شبہ روح قدس نے میرے دل میں یہ بات ڈالی ہے, میرے دل میں یہ بات پھونکی ہے کہ کوئی جان اس وقت تک موت ہرگز نہیں آ سکتی جب تک کہ وہ اپنا پورا رزق حاصل نہ کر لے, इसलिए तुम अल्लाह ताला से डरो और हलाल तरीके से रिस्क तलाश किया करो। तो ये जो है वही है कल्बी, इसको कहा जाता है। कुछ अहले इल्म ने ख्वाबों को भी, अंबिया के जो ख्वाब होते हैं वो भी वही होती है, उसको भी इसी किस्म में दाखिल फरमाया है। जैसा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम या बुनैया अपने बेटे इस्माइल से कहते हैं, या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहुका, कि मेरे बेटे मैं देखता हूँ ख्वाब में कि मैं तुझे ज़बह कर रहा हूँ। तो इसको भी बाज़ उलमा इकराम ने वही कल्बी में दाखिल फरमाया है। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगाज़ के जो शुरू वही आने से कबल तकरीबन 6 माह तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चे सच्चे ख्वाब दिखाए जा रहे थे। दूसरी वही है मिन वराए हिजाब, पर्दे के पीछे से, यानी बगैर वास्ते के पर्दे के पीछे से कलाम करना, वही कलामी भी कहते हैं उसको, अल्लाह ताला का बात करना बगैर किसी वास्ते के। और एक किसके साथ खास है, नबियों के साथ खास है। जैसा कि अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम किया, अल्लाह ने फरमाया وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا, अल्लाह ने मूसा के साथ कलाम किया। और इसी तरह अल्लाह का इरशाद है وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ, जब मूसा हमारे कहीं पर मीकात मुलाकात के लिए जब आए थे, मूसा अलैहिस्सलाम वक्त पर आए थे, मुकर्रर वक्त पर, وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ, तो मूसा ने अपने रब से कलाम किया, अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से बात किया। इसी तरह से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के मुतालिक भी आता है, फतलक्का आदमु मिर रब्बिही कलिमातिन, के अल्लाह ताला ने आदम से, रब ने, आदम के रब ने, फतलक्का आदमु मिर रब्बिही, के आदम ने अपने रब से
چند کلمات سیکھ لیے, چند کلمات سیکھ لیے. تو معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے کلام کیے. اسی طرح سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ تعالیٰ سے بات کیے تھے. کب؟ جب معراج کی رات ساتویں آسمان پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے تو اللہ تعالیٰ سے بات کیے. نماز کا معاملہ, نماز جو واجب ہوئی, پنج وقتہ نمازیں, یہ تمام چیزیں امور جو ہے اس میں داخل ہوتے ہیں. وحی کی یہ دوسری قسم میں داخل ہوتی ہے. وحی کی تیسری قسم ہے, اس کو وحی ملکی کہتے ہیں. ملک کے معنی فرشتے. او یرسل رسولا, یا پھر رسول کے ذریعے سے, فرشتے کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ پیغام بھیجتے ہیں. اگر دیکھا جائے تو سارا قرآن کریم اسی ذریعے سے, اسی واسطے سے ہوا کہ اللہ تعالیٰ حضرت جبریل صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہی قرآن کریم کو اللہ تعالیٰ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک بھیجا. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبُّ الْعَرَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ عَلَىٰ قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ. ایک اور مقام پر فرمایا قُلْ نَزَّلَهُ رُوحُ الْقُدُسِ مِن رَبِّكَ بِالْحَقِّ. اب رہا جو جبرائیل کے ذریعے سے قرآن آیا, یہ جبرائیل کے ذریعے سے جو وحی آئی, اس کی بھی تین حالتیں ہیں تقریباً حضرت جبرائیل کے ذریعے سے. پہلی حالت کہ جبرائیل اپنی اصلی حالت میں آ کر وحی کرتے تھے, جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آغاز وحی میں, وحی کا جب آغاز ہوا, جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی اصلی حالت میں, ان کو اصلی حالت میں دیکھا. اسی طرح معراج پر جب آسمان پر گئے تب بھی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اصلی حالت میں دیکھا. تو پہلی حالت یہ ہے کہ جبرائیل اپنی اصلی شکل میں آ کر وحی کرتے ہیں. اسی طرح سے دوسری صورت یہ ہے کہ ایک گھنٹی سی آواز آتی ہے مگر فرشتے اس وقت نظر نہیں آتے. ایک گھنٹی سی آواز سنائی دیتی ہے اور جیسے ہی وہ آواز ختم ہو جاتی ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بات یاد آ جاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بات یاد آتی ہے. جیسے کئی مرتبہ یہ بھی ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فوری طور پر چادر اوڑا گیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پسینہ طاری ہو گیا تھا, بہت شاخ گزرا, پھر جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن آیات پڑھ کر کے سنائے تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کی گئی. یہ دوسرا طریقہ ہے. تیسرا طریقہ, انسانی شکل میں جبرائیل آتے تھے, جیسا کہ حدیث جبرائیل میں ہے, اور اسی طرح ایک صحابی کی شکل میں بھی آتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. کیا نام ہے صحابی کا؟ شاید اس سے پہلے بھی ذکر ہوا تھا, پوچھا گیا تھا نا. جی دحیا قلبی, دحیا قلبی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ آپ دحیا قلبی کی شکل میں اللہ کے رسول جبرائیل آتے تھے اور وحی کرتے تھے. الغرض یہ فرشتوں کے ذریعے سے تین طرح سے, ایک اصلی شکل میں آنا, دوسرا گھنٹی سی آواز آنا, تیسرا انسانی شکل میں آنا. اس سلسلے میں مختصراً یہ بات ذہن میں رکھیں کہ انبیاء کو جو وحی ہوتی ہے وہ اللہ کی اجازت سے ہوتی ہے. انبیاء اپنے آپ سے اس چیز کو طلب نہیں کر سکتے. انبیاء جب چاہے تب وحی نہیں لے سکتے ہیں بلکہ اللہ کی اجازت سے ہوتی ہے, اور فرشتے بھی جو جاتے ہیں وہ بھی اللہ کی اجازت سے ہی جاتے ہیں. علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے وحی کے کل سات مرتبے, مراتب اپنی کتاب زاد المعاد کے اندر ذکر فرمایا ہے. اب جو میں نے بیان کی, نمبر ایک سچے خوابوں کا آنا, یہ پہلا مرتبہ ہے. نمبر دو فرشتے کا دکھائی دینا. نمبر تین فرشتے کا انسانی شکل میں آنا. نمبر چار گھنٹی کی طرح آواز آنا. نمبر پانچ فرشتے کا اپنی اصلی شکل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی لانا. نمبر دو فرشتے کا دکھائی دیے بغیر آنا, اور نمبر پانچ فرشتے کا اپنی اصلی شکل میں آنا, اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کا براہ راست ہم کلام ہونا, اور نمبر سات فرشتے کے واسطے کے بغیر براہ راست اللہ تعالیٰ سے پس پردہ ہم کلام ہونا. معز علماء اکرام بغیر حجاب کے بات کرنا, اس کو بھی ایک آٹھویں قسم ذکر فرمائی ہے
مگر یہ کافی علماء کے درمیان اس میں اختلاف ہے. الغرض علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے سات مراتب ذکر کیے ہیں, بس یہ مختصراً وحی سے متعلق معلومات تھی, وحی کی ضرورت اور وحی کا معنی و مفہوم اور اقسام, آج اسی پر ہم اتفاق کرتے ہیں. اور کل انشاءاللہ کتب, آسمانی کتب کا معنی کیا ہے, اس کا مفہوم کیا ہے, اور پھر کتابوں پر ایمان لانے کی تفصیل کیا ہے, انشاءاللہ آگے کے دروس میں ذکر کی جائیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو حق سننے, حق سمجھنے, حق دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.